جنوبی افریقہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی پاکستان میں بھارتی مداخلت کے خلاف سراپا احتجاج بن گئی۔ پاکستانی مظاہرین کی بڑی تعداد نے جوہانسبرگ میں بھارتی قونصلیٹ کی جانب پر امن مارچ کیا، جس میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے، جن پر مودی حکومت اور راکی پاکستان میں مداخلت کے خلاف نعرے درج تھے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ بھارت مسلسل پاکستان کے خلاف سازشوں میں مصروف ہے، جبکہ راکی سرگرمیوں کے ذریعے پاکستان کو عدم استحکام کا شکار کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ کلبھوشن یادو کے اعتراف نے بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا۔